बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज की दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक UAE से है। मुत्तहिदा अरब अमारात यानी UAE के शहर दुबई में ताला लगे घरों में लूट मार करने वाले गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया। अरब मीडिया के मुताबिक पुलिस का कहना है कि 4 अरकान पर मुश्तमिल गिरोह का ताल्लुक लातीन अमेरिका से है। पुलिस के मुताबिक ये गैंग न सिर्फ खाली घरों में लूट मार करने में मुलव्वस था, बल्कि ये लोग बैंक से रकम लेकर निकलने वालों से भी लूट मार करते थे। कनाडा के शहर मार्केम में एक हफ्ते में मस्जिद पर नफरत अंगेज़ हमले का दूसरा वाक़या पेश आ गया। मुलज़म ने इमाम मेहंदी इस्लामिक सेंटर के दरवाजे पर गाड़ी रोककर नमाजियों का रास्ता रोक लिया। मुलज़म नमाजियों के आगे जाकर नफरत अंगेज़ नारे लगाता रहा। पुलिस ने 47 साला मुलज़म मोहसिन बायानी को गिरफ्तार कर लिया है। बार्सिलोना में मुतय्यन कौंसल जनरल पाकिस्तान मुराद वज़ीर और कौंसलर इमिग्रेशन वहीद खटक ने जेल का दौरा किया और वहां पर मौजूद पाकिस्तानी कैदियों से मिलकर उनकी खैरियत दरियाफ्त की। उन्होंने कैदियों के मसाइल सुने और उनके मुमकिना हल की यकीन दहानी कराई। जेल में मौजूद कैदियों ने कौंसलर जनरल को अपने दरमियान पाकर खुशी का इजहार किया और उन्हें जेल में दरपेश अपनी मुश्किलात और मसाइल से आगाह किया। यूरोपीय नौजवानों में हंसने वाली गैस के नशे की लत में मुब्तला हो गई। बरतानिया के इलाके वेल्स में डॉक्टर्स को मार्च में एक नौजवान की रीढ़ की हड्डी में सोजिश और दिमाग को इस दवा से पहुंचने वाले नुकसान का पता चला। इस गैस को नाइट्रस ऑक्साइड भी कहा जाता है। ये गैस है जो धाती कैप्सूल में फ़रोख्त होती है और ये बरतानिया और दीगर यूरोपीय ममालिक में 16 से 24 साल की उम्र के नौजवानों में सबसे इस्तेमाल होने वाली मनशियात में से एक बन गई है। इस साल जर्मनी में नीदरलैंड में इसके इस्तेमाल को गैर कानूनी करार देने वाला दुनिया का पहला मुल्क बन गया है। नाइट्रस ऑक्साइड के खतरात में नाइट्रस ऑक्साइड जिस्म और दिमाग को रद्द अमल को सुस्त कर देता है और इसकी बहुत ज़्यादा मिकदार आपको बेहोश करने, हवास खोने या दम घुटने का सबब बन सकती है। भारी और दायमी इस्तेमाल करने वाले आसाब को नुकसान पहुंचा सकती है। इसे सिलेंडर से बराह रास्त सूंघना ख़ास तौर पर ख़तरनाक है। स्वीडन ने स्कॉटी सूरत हाल को वजह करार देते हुए इस्लामाबाद में अपना सफारत खाना गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दिया। माइग्रेशन सेक्शन इस वक्त किसी किस्म की दरखास्तों के लिए एक्टिव नहीं है। तर्जमान सफारत खाना ने बताया कि हम अपने कौंसल खानों या घरों में दस्तावेज़ात भी नहीं भेज रहे हैं और हम समझते हैं कि इससे साइलिन को तकलीफ़ होगी, ताहम हमारे दरख्वास्त गुजारों और अमले के अरकान की सलामती अव्वलीन तरजीह है। मज़ीद बताया गया कि इस वक्त सफारत खाना दोबारा खोलने के हवाले से किसी सवाल का जवाब नहीं दिया जाएगा। तर्जमान ने कहा कि अगर आप अपने केस के बारे में सवालात करना चाहते हैं तो माइग्रेशन एजेंसी से रब्ता करें। FIA, NCB, इंटरपोल पाकिस्तान ने गुजरांवाला पुलिस को मतलूब मुलज़म सऊदी अरब से गिरफ्तार कर लिया। मुलज़म को सऊदी अरब से गिरफ्तार करके इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर मुंतकिल कर दिया गया है। मुलज़म अल्ताफ़ हुसैन अहमद नगर पुलिस स्टेशन गुजरांवाला को मतलूब था। मुलज़म के खिलाफ कत्ल इक़दाम कत्ल के तहत मुकदमा दर्ज है। मराकज़ से ताल्लुक़ रखने वाला एक नौजवान इमिग्रेंट 18 साला उसामा अटारियन शहर तोरन के वस्त में दरियाए पू को अबूर करने की कोशिश में डूब गया और इसने यह कोशिश एक शर्त के लिए की थी। उसामा की लाश पानी से निकाल ली गई है जहां वो डूबा था। रवा साल 2023 में जर्मनी में 80,000 से ज़ायद अफराद ने सियासी पनाह यानी असाइलम की दरख्वास्तें दी थी, जो कि गुज़िश्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 80% से ज़्यादा की निशानदही करती है। ज़्यादातर दरख्वास्त दहिंदगान का ताल्लुक शाम, अफ़गानिस्तान, तुर्की और ईरान से था। सिर्फ मार्च में सियासी पनाह की दरख्वास्तों की तादाद 25,175 थी। जनवरी से लेकर जर्मनी के अदारा फेडरल ऑफिस ने तकरीबन 68,000 इब्तदाई और फॉलोअप सियासी पनाह यानी असाइलम की दरख्वास्तों का फैसला किया है। इनमें से 51.1% को मंजूर किया गया है, जिनमें सबसे ज़्यादा दरख्वास्त दहिंदगान शाम से ताल्लुक़ रखते थे। इसके बाद अफ़गानिस्तान, तुर्की और ईरान का नंबर आता है। इब्तदाई दरख्वास्तों में से 5,817 एक साल से कम उम्र और जर्मनी में पैदा होने वाले बच्चों के लिए दायर की गई। जर्मनी की क़दामत पसंद यूनियन क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक यूनियन यानी CDU ने सियासी पनाह की दरख्वास्तों में इजाफे को मुल्क की महाजरत के लिए बदतरीन बहरान का इशारा करार दिया है।
سال کے آغاز سے لے کر اب تک تونس کے قریب کشتیوں کے حادثات میں 164 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ تونس میں کوسٹ گارڈ نے جمعرات کے روز سمندر سے تارکین وطن کی مزید 15 لاشیں برآمد کر لی، جس کے بعد تونس کے قریب ایک کشتی کے حادثے میں ڈوب کر مرنے والوں کی تعداد 25 ہو گئی ہے۔ بدھ کے روز تقریباً 110 تارکین وطن سے بھری لکڑی کی ایک کشتی ساحل پر ڈوب گئی تھی۔ امدادی کارروائیوں کے ذریعے 76 افراد کو بچا لیا گیا، جبکہ باقی تاحال لاپتہ ہیں۔ کشتی پر سوار افراد میں بہت سے تونسی باشندے اور سب سہارا کے تارکین وطن شامل ہیں۔ بارسلونا میں پہلی بار بوفے 22 سے زائد آئٹم کے ساتھ پاکستانی اور انڈین کھانوں کا بھرپور سواد، حبیب ولیج ریسٹورنٹ۔ فیملیز کے لیے پرسکون ماحول، کشادہ حال، شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے آئیڈیل مقام۔ الکوہل سے پاک اور حلال پکوان ہماری پہچان۔ شیشہ اور پول ٹیبل کے شوقین کے لیے آئیڈیل جگہ۔ خوبصورت تراسا بارسلونا کے ساحل کے قریب سینٹرو کمرشیال لا بیا میں واقع۔ ہمارا پتہ یہ ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا۔ پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ اسٹے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ ایک 74 سالہ پاکستانی شخص کو پاکستان سے گرفتار کر کے برطانیہ واپس لایا گیا ہے۔ اس پر 2005 میں خاتون شیرون بیشین وسکی کے قتل کا الزام ہے۔ ملزم پیرا دتا خان کو ویسٹ یارکر شائر پولیس اسٹیشن میں حراست میں رکھا گیا ہے۔ ویسٹ یارکر پولیس نے کہا ہے کہ ملزم پیرا دتا خان کو قتل، ڈکیتی، جان کو خطرے میں ڈالنے کے ارادے سے آتشی اسلحہ رکھنے کے 2 الزامات اور ممنوع ہتھیار رکھنے کے 2 الزامات ہیں۔ 30 سالہ شیرون بیشین وسکی صرف 9 ماہ کے لیے افسر رہی تھی۔ انہیں بریڈ فورڈ، ویسٹ یارکر شائر میں گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ بیشین وسکی 3 بچوں کی ماں ہے اور 2 بچوں کی سوتیلی ماں تھی۔ 2005 میں انہیں اس وقت گولی ماری گئی تھی جب وہ اپنے ساتھی ٹریسا میلبرن کے ساتھ مورلی سٹریٹ، بیڈ فورڈ میں ایک ٹریول ایجنٹ کے الارم کا جواب دینے پہنچی تھی۔ ان کی ساتھی کو بھی گولی لگی تھی لیکن وہ بچ گئی تھی۔ بارسلونا کے نواحی علاقے روبی میں گزشتہ سال دسمبر میں ایک تباہ حال ویران عمارت میں زبردستی لے جا کر ریپ کرنے کے الزام میں 5 افراد کو جیل ہو گئی ہے۔ سزا پانے والے تمام ملزمان کی عمر 20 اور 25 سال کے مابین ہے۔ اسپینش حکومت اور کتلان آزادی پسند جماعت اسکیرا ریپبلیکانا اور پائس باسکو کی قوم پرست جماعت ایل ولدو نے ہاؤسنگ یعنی مکانات کے لیے نئے قانون کو لاگو کرنے کے لیے ایک معاہدے کا اعلان کیا ہے۔ معاہدے کی منظوری فروری 2022 میں وزراء کونسل نے دی تھی۔ نئے قانون کے تحت بڑے پیمانے پر مختلف علاقوں میں کرائے کی قیمتوں کو کنٹرول میں لانا ہے۔ نئے قانون کے مطابق 2023 میں کرایوں میں زیادہ سے زیادہ 2% اور 2024 تک 3% اضافہ ہو سکتا ہے۔ نئے ہاؤسنگ قانون کا مقصد یہ ہے کہ ہر ایک کو سستی قیمت پر مکان تک رسائی حاصل ہو اور مالی اعتبار سے کمزور لوگوں کو چھت میسر آ سکے۔ اسپین کے صوبہ کتالونیا میں مارچ میں انفلیشن یعنی مہنگائی کی شرح 3.1% تک کم ہو گئی، جو فروری کے مہینے میں 5.6% تک تھی۔ کنزیومر پرائس انڈیکس میں کمی زیادہ تر مکانات اور ٹرانسپورٹ کی قیمتوں میں کمی کی وجہ سے ہوئی ہے، حالانکہ کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں خاطر خواہ کمی واقع نہیں ہوئی۔ یہ اعداد و شمار اسپین کے ادارہ نیشنل اسٹیٹسٹکس انسٹیٹیوٹ کے جاری کردہ ہیں۔ یاد رہے کہ اسپین میں 12 ماہ قبل مہنگائی کی شرح آسمان کو چھونے لگی تھی کیونکہ یوکرائن اور روس نے حملے نے پوری دنیا میں اکنامک کرائسس کو جنم دیا تھا۔ امریکن اخبار واشنگٹن پوسٹ کی تازہ ترین ریسرچ کے مطابق ہسپانوی یعنی اسپینش زبان دنیا میں بولی جانے والی 7000 سے زائد زبانوں میں سے واحد زبان ہے جو دنیا کی تمام 6 بر اعظموں کانٹیننٹس میں بولی
بولی جاتی ہے، اور امکان ہے کہ 2050 تک امریکہ وہ ملک بن جائے گا جہاں اسپینش زبان سب سے زیادہ بولی جائے گی اور انگلش کو پیچھے چھوڑ دے گی۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔